إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ کا ہمارے اس خصوصی پروگرام سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلامتی, اس کی رحمت اور برکت نازل ہو. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے جو بات رکھی تھی وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی, اس کے بعد فترۃ الوحی آئی, یعنی دوسری وحی آنے اور پہلی وحی کے درمیان ایک گیپ آیا. وہ گیپ ختم ہوا, سورہ مدثر کی پہلی شروع کی پانچ آیتیں نازل ہوئی. جیسے ہی شروع کی پانچ آیتیں نازل ہوئی اب وحی کا سلسلہ 23 سال تک مسلسل چلتا رہا. اب وحی میں ویسا گیپ نہیں آیا جیسا پہلی مرتبہ کی وحی نازل ہونے کے بعد آیا تھا. جیسے سورہ مدثر کی آیتیں نازل ہوئی اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے واضح حکم دے دیا وربک فکبر, اب آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کبریائی کو بیان کیجئے. اب مکی زندگی کا آغاز ہوتا ہے, نبوت کے دائرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں اور 13 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب مکے میں بتائیں گے. اس کے بعد 10 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں بتانے والے ہیں. یہ 13 سال کا آغاز جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوا تو سب سے پہلا چیلنج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تھا, مکے کے لوگ جو خرافات میں, جو جنگ میں, جو قبائل کی آپس کی لڑائی میں, جو دلوں کی سختی میں, جو جہالت میں, جو کفر میں اور شرک میں اپنے آپ کو مبتلا کر کے رکھے تھے, ان کے اس مزاج کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخوبی جانتے تھے. ان کے اس مزاج کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بڑا چیلنج تھا کہ مکے کے اندر اسلام کا فاؤنڈیشن مضبوط کیا جائے, مکے کے اندر لوگوں کو اسلام کی دعوت بھی دی جائے اور ساتھ ہی ساتھ قریش کو ایسا محسوس نہ ہو کہ ان کے باپ دادا کے دین کو دھکا لگ رہا ہے. اسی اسٹریٹجی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کو دھکا لگنے نہ بھی دیے اور دین اسلام کے پیغام کو عام کرنے کے لیے مکی زندگی کے شروع کے 3 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم انفرادی لیول پر دین اسلام کی تبلیغ کا کام کرتے رہے. انڈیویجل لیول پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی تبلیغ کا کام کرتے رہے, جس میں سب سے پہلے جب سورہ مدثر کی آیت نازل ہوئی عدیدان ملت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیات نازل ہو رہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس وقت آپ کی شریک حیات ہماری ماں خدیجہ رضی اللہ عنہا موجود تھی. آپ اس کیفیت کو جان گئے جو کیفیت وحی کے نزول کی ہوتی ہے. اس وحی کے نزول سے پہلے جب پہلی وحی نازل ہوئی تو ورقہ بن نوفل کے پاس اما خدیجہ رضی اللہ عنہا ہی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا تھا اور اما خدیجہ رضی اللہ عنہا کے سامنے ورقہ بن نوفل ایک عالم دین جو عیسائیوں کا تھا, انہوں نے گواہی دی کہ یہ آدمی آخری رسول بنا کر بھیجنے والا ہے. اس کے علاوہ سچے خوابوں کا آنا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تنہائی کو پسند آنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو زندگی میں دیکھنا, یہ سارے چیزیں بہت گہرا اثر کر گئی تھی اما خدیجہ رضی اللہ عنہا پہ. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس آخری شریعت کی سب سے پہلی دعوت جس شخص کو دیے عدیدان ملت وہ ابو بکر صدیق نہیں, نہ وہ عمر بن خطاب ہے, نہ وہ عثمان بن عفان ہے, نہ حضرت علی بن ابی طالب ہے. عدیدان ملت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, اے ہمارے ناظرین جو آئی پلس ٹی وی کے خواتین ہیں, آپ کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ اس آخری شریعت جو پیغام سب سے پہلا دیا گیا کسی مرد کو نہیں دیا گیا, اس آخری شریعت کا پیغام آخری رسول نے سب سے پہلا پیغام کسی کو پہنچا تو ایک خاتون کو پہنچا, اپنی شریک حیات اما خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا. پہلے سے ہی اما خدیجہ کے دل پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمہ کا بڑا عمدہ اثر تھا. اللہ کے نبی وسلم کی رسالت کی جھلکیاں آپ دیکھ رہی تھی, نبوت کے آثار کئی دن سے آپ دیکھ رہی تھی, سورہ مدثر کے نزول کے وقت میں آپ سامنے کھڑی تھی. اما خدیجہ کے سامنے
السلام نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین اسلام کی بات کو پیش کی تو پہلا کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے شروع کیا. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رسالت کا پیغام اس دین کی طرف بلانے کے لیے اماں خدیجہ کو آواز دی تو اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی وقت کو گواہ ہوئے اسی دن اسلام کو قبول کر لیا جس دن سورہ مدثر کا نزول ہوا. سب سے پہلے عورتوں کے اعزاز دیا گیا, یہ اسٹیٹس دیا گیا, یہ مقام دیا گیا اسلام کے اندر کہ اس آخری شریعت کو تسلیم کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے اس امت میں سے خاتون کو چنا, اماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو قبول کیا. اے ہمارے خواتین ناظرین, آپ اپنے اسٹیٹس کو جانیں, اپنے مرتبے کو جانیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو کتنے بڑے مرتبے پر فائز کیا ہے. اس شریعت پہ سب سے پہلے لبیک کہنے والی ایک خاتون ہیں. اماں خدیجہ نے اسلام کو قبول کیا. یہ وہی دن تھا جس دن سورہ مدثر نازل ہوا تھا. اس کے فوری بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے جگری دوست اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونے والے سسر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے. وہ ابو بکر صدیق جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پرانا رشتہ رکھتے تھے, آپ کی دوستی کاروباری معاملات میں تھی. ابو بکر صدیق کے بارے میں آتا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھپی کھلی کوئی باتیں ان سے چھپی نہیں تھی, ہر بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق کے سامنے ظاہر تھی. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو جانتے تھے, آپ کے بزنس کے طریقے کو جانتے تھے, آپ کی صداقت کو جانتے تھے, آپ کی امانت داری کو جانتے تھے. جب ابو بکر صدیق عورتوں کے سامنے اسی دن اسلام کی دعوت پیش کی گئی جس دن سورہ مدثر کی شروع کی آیتیں نازل ہوئی, ابو بکر صدیق کے سامنے جیسے ہی اسلام کا پیغام عام کیا گیا بغیر کسی لمحے کو گواہ ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی وسلم کی اخلاق کریمہ سے اتنے متاثر تھے اور آپ علم والے ہونے کے ساتھ اللہ کے نبی وسلم کی پیشن گوئی آپ کے ذہن میں تھی, فوری طور پر ابو بکر صدیق نے کلمہ شہادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پیدا کر دیا. یہ دوسرے شخص تھے جو اسی دن اسلام کو قبول کیے جس دن سورہ مدثر کا نازل ہوا. گویا عورتوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی ہماری ماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہی وہ دن تھا دیدان ملت جس دن سورہ مدثر کی نازل ہوئی. تیسری دعوت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں میں جس شخص کو دی وہ ابو طالب آپ کے چاچا کے بیٹے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی, جس کی عمر غالباً سیرت کی کتابوں میں اس دن 10 سال کی بتائی جاتی ہے. 10 سال کے آپ تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وکالت میں علی رضی اللہ عنہ رہا کرتے تھے. اس لیے کہ ابو طالب کو اولاد زیادہ تھی لیکن آمدنی کے ذریعے کم تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب کو اپنی کفالت میں لے لیا تھا. علی بن ابی طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہتے تھے, وہ غالباً اپنی بلوغت کی عمر کو پہنچ چکے تھے جب ان کے سامنے دین اسلام کی تعلیم کو پیش کی گئی. عزیزان ملت, چھوٹی عمر میں بچوں میں بردباری ہونی چاہیے کہ دین کی جب کوئی بات کہی جائے تو اس بات کو سمجھ لے. اگر ہمارے بچوں میں ہم چاہتے ہیں کہ کم عمری میں وہ لوگ جو دین اسلام کی بات کو سمجھ لیں تو ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے وقت کو برباد نہ کریں. ہم یہ نہ سمجھے کہ آج ہمارے بچے چھوٹے ہیں, ابھی وقت لگنے دو, ابھی قرآن پڑھانا کیا ضروری ہے, ابھی انہیں قرآن سمجھانا کیا ضروری ہے, ابھی انہیں اسلامی اسٹڈیز دینا کیا ضروری ہے. اگر آپ یوں ہی سمجھتے چلے جائیں گے تو کہیں وقت آپ کے ہاتھ سے نکل نہ پائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد جو اسلام کی دعوت دی گئی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو, تصور کر کے دیکھیں آپ کی عمر صرف 10 سال کی تھی, 10 ایئرس, اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو ان کے سامنے رکھا کتنی بردباری ان کے اندر تھی, کتنی میچیورٹی ان کے اندر تھی کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اسی دن اسلام کو قبول کیا جس دن سورہ مدثر کی شروع کی 5 آیتیں نازل کی گئی. ان 3 لوگوں کے علاوہ دیدان ملت, چوتھے شخص جس نے اسی دن جس دن سورہ مدثر کی آیتیں نازل ہوئی جس نے اسلام کو قبول کیا, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام یا جن کو منہ بولے بیٹے بھی کہا جاتا تھا, زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے اسلام کو قبول کیا. یہ 4 وہ شخصیتیں ہیں جن کے بارے میں سیرت کی کتاب میں علماء کرام نے لکھا, یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اسی دن اسلام کو قبول کر لیا جس دن سورہ مدثر کی آیتیں نازل ہوئی. عزیزان ملت, یہ انفرادی لیول میں جو کام چلتا رہا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اسلام قبول کرنے کے بعد اپنی زندگی کی مشغولیت میں مصروف رہتے تھے, اس کے ساتھ ساتھ جب بھی ان کو موقع ملتا یہ فکر کے اندر غالب آ چکی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کو لوگوں میں غالب کرنا ہے. اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے بزنس پارٹنرز میں جب جاتے انہیں دین اسلام کی دعوت دیتے, اپنے قریبی دوستوں کو دین اسلام کی دعوت دیتے, اپنے قریبی رشتہ داروں کو دین اسلام کی دعوت دیتے, اپنی اولاد کو دین اسلام کی دعوت دیتے. ابو بکر صدیق کی دعوت کے نتیجے میں ابو بکر صدیق کی بیٹی
اسما بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ نے اسلام کو قبول کر لیا. اس طرح ابو بکر صدیق کے کئی دو جس میں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی شامل ہیں, انہوں نے بھی اسلام کو قبول کر لیا. اس طرح دیدان ملت ایک سال گزرتا چلا گیا. مکے کے اندر انفرادی لیول پر چھپتے چھپاتے گراؤنڈ کو اتنا مضبوط کیا گیا اسلام کے لیے کہ آنے والے دنوں میں جب لوگ اسلام کے بارے میں آ کر جاننے کی کوشش کی ضرورت نہ پڑے, انہیں خود اسلام کا چرچا گھر گھر پہنچا دیا گیا. یہاں تک کہ دیدان ملت یہ انفرادی کام کا سلسلہ 3 سال تک کنٹینیو چلتا رہا. یہاں تک کہ 3 سال مسلسل انڈیویجل لیول پر, انفرادی لیول پر گراؤنڈ ورک اتنا کیا گیا, اتنا مضبوط کر دیا گیا کہ گھر گھر مکے کے یہ چرچا عام ہو گیا کہ اسلام کی دعوت مکے میں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام کر دیا, جس نام سے مکے کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا جاتا تھا. کسی کے گھر میں باپ نے اسلام کو قبول کیا, کسی کے گھر میں ماموں نے اسلام کو قبول کیا, کسی کے گھر میں بھائی نے اسلام کو قبول کیا. یوں گنتی 50 کے اندر ابھی تھی, لیکن نتیجہ یہ ہو چکا تھا, اسلام کا پرچار, اسلام کا تعارف گھر گھر دستک دے چکا تھا, گھر گھر اسلام کے ماننے والوں کا چرچا پھیل چکا تھا, گھر گھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا چرچا ہو چکا تھا. یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال بڑی کثرت کے ساتھ ابو بکر صدیق, اما خدیجہ رضی اللہ عنہا, علی بن ابی طالب, زید بن حارثہ اور جتنے لوگ اسلام قبول کیے وہ خود بھی لوگوں میں چرچا عام کرتے, جس کا نتیجہ یہ ہوتا لوگوں کو دعوت تو دی جاتی لیکن اسلام قبول کرنے والے ابھی کم تھے. اللہ کے نبی اسلام کی ذمہ داری اور امت مسلمہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دین حق لوگوں تک پہنچا دے. اسلام قبول کرنا یہ تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہدایت والی بات ہے, اب ہمارا کام یہی ہے کہ ہم لوگوں تک دین اسلام کی تبلیغ کو عام کرتے رہیں. ہر کچے مکان میں ہم کو غالب کرنا ہے, اور صرف یہ نہ سمجھے کہ مسلمان کو دعوت کا کام کرنا یہ اصلاح کا کام ہے, غیر مسلم کو بات پہنچانا ہے دعوت کا کام ہے. جو آپ کو میسر ہو سکے حق بات لوگوں تک پہنچاتے رہیے, چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, جس تک بھی حق والے دین کو آپ پہنچا سکتے ہیں, قرآن مجید کی آیت کو آپ سمجھا سکتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو آپ سمجھا سکتے ہیں, سب سے پہلے خود عمل کرنے والے بنے, اس کے ساتھ ساتھ لوگوں میں اس چرچے کو, اس دین کو عام کرنے کی کوشش کرتے رہے. یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال انفرادی دعوت کا سلسلہ جاری رکھے اور مکے کے گھر گھر میں چرچا ہو گیا کہ اسلام کا کام اب غالب آ چکا ہے, اسلام کا کام اب لوگوں کی کانوں میں پڑ چکا ہے, اسلام کا کام لوگوں میں عام ہو چکا. یوں ہی سلسلہ چل رہا تھا کہ عدیدان ملت اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ 26 سورہ شعراء کی آیت نازل کی, اور نازل کر کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرما دیا, یہ جس کا ترجمہ اس طرح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب کھلے عام دعوت اسلام کا پیغام عام کرنا شروع کر دیجئے. عدیدان ملت اب یہ وہ موقع ہے کہ 3 سال کے انفرادی کام کو کنٹینیو رکھتے ہوئے مشرکین مکہ کو اب تک جو دھکا نہیں دیا گیا تھا, اب تک جو کھلے عام تبلیغ کا کام نہیں کیا گیا تھا, اس کام کو کرنے کا حکم اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. اب کیسے اس کام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹیکل کرتے ہیں, کیسے حالات کا جو سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنا کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال انفرادی دعوت کا کام ختم کرنے کے بعد اب وہ سلسلے کو جاری رکھے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ 26 سورہ شعراء کی آیتیں نازل کر کر اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اب آپ کھلے عام تبلیغ کا کام شروع کر دیجئے. جیسے ہی شروع کے 3 سال انفرادی دعوت کے کام چلتے رہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ایسی تعلیم بھیجی کہ جس میں حکم دیا گیا کہ عبادت شروع کر دی جائے, اور وضو کے طریقے جبریل علیہ السلام کے ذریعے بتا دیے گئے. عبادت میں صبح 2 رکعت اور شام کی 2 رکعت کی دلیل سیرت کی کتابوں میں کو ملتی ہے کہ ابھی عبادت صرف شام کو اور صبح کو 2-2 رکعت نماز پڑھی جاتی تھی, اور وضو کا طریقہ بتا دیا گیا. عدیدہ نعمت وضو کی اتنی بڑی جو سو نعمت اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھ کو اور آپ کو دی, یہ وضو کوئی معاملی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب بندہ اچھی طرح وضو کرتا ہے, اپنے ہاتھ کو دیتا ہے, کلی کرتا ہے اور ناک صاف کرتا ہے, اپنے چہرے کو دھوتا ہے, اپنے ہاتھ کو دھوتا ہے, اپنے پاؤں کو دھوتا ہے, اپنے سر کا مساح کرتا ہے, تو ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے ہاتھ کو دھوتا ہے کونیوں تک, تو جن اپنے ہاتھ سے گناہوں کی طرف گیا تھا کہ اس سے ہاتھ سے پانی کا آخری خطرہ نہیں ٹپکتا, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے ہاتھ سے ہونے والے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. گویا بندہ جب اپنے چہرے سے دھوتا ہے, چہرے سے پانی کو دھوتا ہے, اس کی داڑھی سے پانی کا آخری خطرہ نہیں ٹپکتا, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے چہرے سے ہونے والے گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں. جب بندہ اپنے پیروں کو دھوتا ہے اور دھو کر جو سو بندہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے عبادت کے لیے نکلتا ہے, اس کے پیروں سے پانی کا آخری خطرہ نہیں ٹپکتا, کہ آخری خطرے کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے ان گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں جن سے وہ اپنے پیروں سے چلتا ہوا گیا تھا. عدیدان ملت پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب بندہ
وضو کرتا ہے اور اچھی طرح وضو کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کے لیے کھڑے ہو جاتا ہے اور ویسی حمد بیان کرتا ہے جیسے کہ حمد بیان کرنے کا حق ہے, ویسا توجہ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے جیسا کہ توجہ سے نماز پڑھنے کا حق ہے. پھر جب وہ سلام پھیرتا ہے تو یہ شخص گویا ایسا ہو جاتا ہے گویا جس دن اپنی ماں کے پیٹ سے بغیر کسی گناہ کے معصوم الخطا پیدا ہوا اس طرح ہو جاتا ہے جب یہ اچھا وضو کر کے خالص نماز ادا کرتا ہے. ایک صحابی جب دوسرے صحابی کو غالب بن ابو امامہ رضی اللہ عنہ کو جب یہ حدیث سنا رہے تھے تو انہوں نے کہا کیا اتنے سے عمل کے لیے اتنا بڑا اجر و ثواب اللہ سبحانہ و تعالیٰ دینے والے ہیں؟ تو عزیزان ملت پہلی بات یہ جانیے کہ صحابہ کے قریب یہ ایک چھوٹی سی بات تھی کہ توجہ سے نماز پڑھنا, صحابہ کے قریب ایک چھوٹی سی بات تھی خشوع سے وضو کرنا, لیکن آج ہمارے لیے خشوع سے وضو کرنا, آج ہمارے لیے توجہ سے نماز پڑھنا بہت بڑی بات ہو گئی. آج جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو دکان کا حساب لگانے کی رکوع اور سجدہ سب سے اچھی جگہ ہو جاتی ہے. آج جب ہم قاعدے میں کھڑے ہوتے ہیں گھر کے جھگڑوں کو سوچتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں, لیکن صحابہ متوجہ ہو کر نماز پڑھتے تھے. اس صحابی سے پوچھا جو حدیث ان کو سنا رہے تھے, کہا کیا اتنی سی بات کے لیے کیا اتنا بڑا ثواب؟ تو اس صحابی نے نصیحت کرتے ہوئے کہا اللہ کی قسم میں نے اس حدیث کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے 7 مرتبہ سے بھی کئی بار زیادہ سن لیا ہے. وہ عزیزان ملت صحابہ کے قریب یہ احساس تھا خوشو سے وضو کرنا, خوشو سے صلاح پڑھنا, یہ خوشو کی امانت ڈالیں. عزیزان ملت دنیا میں بھیجے جانے کا بنیادی مقصد اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے تم کو زندگی اور موت عطا کر دی ہے اس مقصد کے ساتھ تمہیں آزمائے اور آزماتے اللہ سبحانہ وتعالیٰ. اور دوسرا مقصد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن مجید کے اندر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما خلقت جن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنات اور انسانوں کو پیدا کیا محض اس مقصد کے لیے کہ اللہ کی عبادت کریں. اور عبادت کا عمدہ ترین طریقہ دیدان ملت کچھ ہے تو وہ نماز کا طریقہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عبادت کے لیے بھیجا تو خالص عبادت کے لیے بھیجا, ایسی عبادت کے لیے نہیں بھیجا کہ رکوع میں کچھ سوچتے رہوں, ایسی عبادت کے لیے نہیں بھیجا کہ میں سجدے میں کچھ اور سوچتے رہوں. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس شخص کی دعا کو قبول نہیں فرماتا جس شخص کا دل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. تو علماء کرام نے اس حدیث کے حوالے سے کہا یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے کہ آدمی اپنی زبان سے تو اللہ کا ذکر کرے لیکن اس کی توجہ اللہ کے ذکر کی طرف نہ ہو. ہم رکوع میں سبحان رب العظیم پڑھتے ہیں لیکن ہماری توجہ اس عظیم کی طرف نہیں ہوتی, ہم سجدے میں سبحان رب العلیٰ پڑھتے ہیں لیکن ہماری توجہ اس اعلیٰ رب العلیٰ جو سب بحسم ربک الاعلیٰ جس نے کہا اس کی طرف نہیں ہوتی. ہم سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھتے ہیں لیکن ہمارے لیے توبہ استغفار جس اللہ سے کرتے ہیں اس اللہ کی طرف توجہ نہیں دیتی. ہم ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھیں گے, 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھیں گے, 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیں گے لیکن ہماری توجہ سبحان اللہ میں جو اللہ ہے اس کی طرف نہیں ہوتی, ہماری توجہ الحمدللہ میں جو اللہ ہے اس کی طرف نہیں ہوتی, ہماری توجہ اللہ اکبر میں جو اللہ ہے اس کی طرف نہیں ہوتی. تو علماء کرام نے اس حدیث کو حوالہ بنایا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا جس کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہو, جس کی زبان پہ تو اللہ ہے لیکن توجہ میں اللہ نہیں رہتا, ایسے شخص کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا جس کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہو. عزیزان ملت صحابہ کو 2 وقت کی نماز کا حکم دیا گیا, صبح 2 رکعت پڑھتے تھے, شام کو 2 رکعت پڑھتے تھے اور وضو کا طریقہ ان کو جبریل علیہ السلام نے بتا دیا. لیکن نماز پڑھنا ایسی بات نہیں تھی کہ کھلے عام کعبۃ اللہ میں آ کے نماز پڑھتے, وہ گھاٹیوں میں چھپ کر نماز پڑھا کرتے, وہ پہاڑوں میں چھپ کر نماز پڑھا کرتے, وہ گھروں میں چھپ کر نماز پڑھا کرتے تاکہ مشرکین مکہ کو ابھی اس بات کا اندازہ نہ لگے, کہیں وہ تکلیف ہو کر ان کو یہ عبادتیں دیکھ کر کہیں وہ اسلام کے خلاف کاروائیاں نہ شروع کر دے. اس احساس کے ساتھ صحابہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھپتے چھپاتے عبادت کو انجام دیا کرتے تھے. اسی آسرے میں جب سورہ شعرا کی آیتیں نازل ہو گئی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلے عام تبلیغ کا حکم دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریش قبیلے کے 2 اہم قبیلے بنو مطلب اور بنی ہاشم کے لوگوں کو اپنے گھر میں جمع کرتے ہیں. غالباً 40 سے 45 لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے کے لوگ تھے
ان کو جمع کیا, ان کے سامنے اللہ رب العزت کی حمد بیان کی, ان کے سامنے شرک کے جو سو معنی بتائے, ان کے سامنے کفر کیا ہے بتایا, وربک فکبر جو حکم دیا گیا تھا سورہ مدثر میں, اللہ کی کبریا بیان کی اور ان کو کہہ دیا کہ دیکھو اے میرے قبیلے والو, جس طرح تم رات کو سوتے ہو اس طرح ایک دن مر جاؤ گے, اور کہا جس طرح تم صبح اٹھتے ہو اس طرح قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے. پھر کہا اس کے بعد حساب و کتاب ہوگا, یا تو اس کے بعد ہمیشہ کے لیے جنت ہے یا تو ہمیشہ کے لیے جہنم ہے. سنو, اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لینا, اپنے آپ کو اللہ کے دین کی طرف خالص کر دو, مجھے آخری رسول تسلیم کر لو. تو ابو لہب جو اس محفل میں بیٹھا تھا اس نے کہا ہمارے بھتیجے کے ہاتھ پکڑ لو, کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے کام میں آگے بڑھ جائیں اور جو سو عرب کے لوگ ہمارے خلاف آ جائیں, اور جب عرب کے لوگ اسے قتل کرنے آئے تو کہیں ایسا نہ ہو ہم ہمارے بھتیجے کو بتا نہ سکے. اس کے ہاتھ پکڑ لو سے مطلب یہ تھا کہ اس شخص کو اس کام سے روک دو, اگر یہ کام اوپنلی شروع کر دیں گے مکے میں, عرب کے لوگوں میں, عرب کے سارے لوگ ہمارے مخالفت میں آ جائیں گے. اس لیے کہ لوگ ایک دین پر چل رہے ہیں, دین ابراہیم کہہ کر چل رہے ہیں, مسلمان اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, طواف کرتے ہیں, عمرہ کرتے ہیں, 360 پتھروں کی پوجا کرتے ہیں, شرک کرتے ہیں, بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے ہیں, سود عام تھا, شراب نوشی عام تھی, عورت کو خریدا جاتا, عورت کو بیچا جاتا, ہر قسم کے خرافات میں اپنے آپ کو مبتلا کر کر بھی وہ ایک دین سمجھتے تھے. ابو لہب نے کہا اس شخص کو روک لو ورنہ آگے انجام بہت برا ہو سکتا ہے, کہیں ایسا نہ ہو ہمارے بھتیجے کو بچانے کی دھن میں ہمارے قبیلوں کو کاٹ لینا پڑے, کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں کی تلواریں سہنے میں ان کی حفاظت میں کہیں ہم اپنے آپ کو قتل نہ کر پڑے, انہیں روک لو. ابو طالب بھی اس محفل میں موجود تھے. ابو طالب نے کہا میرے بھتیجے تمہارے رب کی طرف سے تمہیں جو بھی حکم ہوتا ہے تم کر گزرو, البتہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے باپ یعنی عبد المطلب کے دین ہی پر زندہ رہوں. ابو طالب نے اعلان کر دیا, گویا ایک ضد کی سوچ ہے, ایک تکبر کی سوچ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو کہا کہ آپ تو آپ کے رب کی طرف سے جو حکم ہوتا ہے کر گزریے, ابو لہب کی باتوں میں مت آئیے, میں آپ کا بھرپور ساتھ دوں گا. لیکن ابو طالب نے کہا کہ میں باپ کے دین پر رہنے کو پسند کروں گا. عزیزان ملت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آ کر حق کہتے ہیں, لیکن یہ شخص کہتا ہے اپنے باپ پر رہوں گا. عزیزان ملت, یہ مثال ایسی کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کے دل پہ تالے ڈال دیتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کے تالے کو نہیں کھول سکتی, اللہ جب کسی کے دل پر سیل ڈال دیتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کے سینے کو نہیں کھول سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ارشاد فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کے دل کو آزمائش پہ آزمائش میں ڈالتے رہتا ہے, یہاں تک کہ بندہ جب آزمائش میں ناکام ہوتا ہے اور گناہوں کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے تو اس کے دل پہ کالا سا دھبا آ جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ وہ کالا دھبا پورے اس کے دل پہ چھا جاتا ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے دل پر تالا ڈال دیا جاتا, اس کے دل پر مہر ڈال دی جاتی. پھر اس کے بعد ہونا یہ ہوتا ہے کہ انسان کو نہ اچھا سمجھنے آتا ہے اور نہ انسان کو برا سمجھنے آتا ہے, صرف اسے وہی چیز اچھی لگتی ہے جو اس کا دل چاہتا ہے اور وہ یہی کام کرتا چلا جاتا ہے. یہی مثال ابو طالب کی ہے کہ سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا, اس کے باوجود ابو طالب پکار کر کہتا ہے کہ میں تو اپنے باپ کے دین پر رہوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کنبے قبیلے والوں کو دین اسلام کا پیغام کھلے عام بتا دیا, لیکن ابو لہب نے کہا ان کے ہاتھ روک لو, لیکن ابو طالب نے کہا آپ کو جو حکم کیا جاتا ہے وہ آپ اپنا کام کرتے چلے جائیے. یوں زندگی کا مسئلہ اب 3 سالہ انفرادی دعوت کے بعد کھلے عام تبلیغ کا شروع ہوا اور مخالفت گھر کے اندر سے شروع ہو گئی. ابو لہب سب سے پہلا شخص تھا جس نے جو سو مخالفت کی آواز اٹھائی, ابو طالب نے سپورٹ کا اعلان کیا, لیکن عزیزان ملت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اسلام کے طوفان کو, اس محبت بھری ہوا کو جو لوگوں کے دلوں میں لوگوں کے گھروں میں خیر اور عافیت لا سکتی تھی, دنیا کی کوئی طاقت اب اس کو روکنے والی نہیں تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعوت دین کو لے کر اب کھلے عام تبلیغ کا کام بہت تیزی سے شروع کر چکے تھے. 3 سال انفرادی دعوت کے نتیجے میں گھر گھر چرچا ہو چکا تھا, اور جب سورہ شعراء کی آیتوں کا نزول ہوا تو اب کھلے عام تبلیغ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمر کو کس لیا اور دین اسلام کی دعوت کے لیے سب سے پہلے اپنے قبیلے والے بنو مطلب اور بنی ہاشم کے لوگوں اپنے گھر میں بلایا, جو غالباً 40 سے 45 کی تعداد تھی, ان کے سامنے دین اسلام کا پیغام رکھا. اب جیسے محفل ختم ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری اسٹریٹجی شروع کی, اپنی دوسری دعوت کی تیاری کا کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, جو بہت بڑی اور بہت اہم دعوت مکے کی سرزمین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑی پر
پکھر کے دی عزیزان ملت ہمارے ساتھ آئی پلس ٹی وی چینل پر آپ بنے رہیے. آئندہ جو دعوت کا مرحلہ اللہ کے نبی وسلم کا مکے کے اندر کھلے عام تبلیغ کا, وہ کس طرح آگے بڑھتا ہے, کیسے مخالفتیں ہوئی, کیسے ہنسی مذاق ہوا, کیسے ظلم کیا گیا, کیسے مار پیٹ کی گئی, یہ سب کچھ حالات کیسے سامنا کر کر کیسے مستقبل آپ تک دین پہنچانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ظلم کو سہ لیا, ہر آفت کو سہ لیا, ہر گالی کو سہ لیا, ہر مال کو سہ لیا, ہر ضرب کو سہ لیا. یہ تمام باتیں جاننے کے لیے انشاءاللہ ہمارے اس خاص پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جڑے رہیے. تب تک کے لیے الوداع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.